اگر کسی نے اپنی قربانی کے لیے خریدی بعد میں 6 افراد کو اس میں شریک کر لیا تو کیا اس طرح ان سب کی قربانی ہو جائے گی؟ We love Madani channel. We love Madani channel. اس میں کہ کوئی بڑا جانور خریدا ہے بیل اونٹ وغیرہ اور اس میں اس نے بعد میں 6 کو شریک کر لیا تو ایسا کرنا مکروہ ہے البتہ قربانیاں سب کی ہو جائیں گی اور اگر اس کی شروع سے ہی یہی نیت تھی کہ یہاں منڈی میں آیا خریدنے کے لیے خرید کے لے جاتا ہوں ایک حصہ میرا ہوگا 6 افراد محلے سے تلاش کر کے اس میں شریک کر لے جائیں گے تو اس صورت میں کوئی کسی طرح کا جو ہے وہ مکروہ وغیرہ کوئی معاملہ نہیں ہوگا البتہ بہتر سب سے یہی ہے کہ پہلے سے ہی اس پوروں کو 6 کو بھی شریک کر لیا جائے اور پھر جانور جو ہے وہ خرید لیں We love Madani channel. We love Madani channel. We love Madani channel. We love Madani channel.